अल्लाह अल्लाह ताला मेरे ऐबों पे पर्दा रखे और मेरी गलतियों और गुनाहों को माफ करे। और अगर बात आगे बढ़ी तो याद रखना जो सड़कों पर है इन्हीं का नुकसान होगा। मैं कुरान को पढ़ के कह रहा हूं कि अफू बियादिल्लाहि अफू बियादिकुम। अल्लाह का नबी और लब्बैक या रसूलुल्लाह अहम है, पाकिस्तान अहम है, पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना इस एजेंडे के खिलाफ जाता है। ये आज हूं कल नहीं होगा भाई। ये हालात मेरे बस से भी निकल जाएंगे। फिर कौम मुझे ना कहे आप पहुंचे मस्जिदुर रहमतुल आलमीन, हम अपनी बात पर कायम है। फिर गवर्नमेंट ने तो अपनी रिट कायम करनी है ना जी। वो गवर्नमेंट क्या होगी जिसकी रिट नहीं होगी। अब इस सारे अमल से सारे मुसलमानों को नुकसान पहुंच रहा है। तो सर अब आप उसको छोड़ देना। अगर किसी ने कह दिया है, हमारी एक ही उनसे बात है कि आपसे जो मामलात हमारे तय हुए हैं हम उस पर पैरा देंगे। असेंबली में हम फ्रांस के खिलाफ, हालांकि फ्रांस हेड कर रहा है यूरोपीय यूनियन को, हमारी फाइनेंशियल क्राइसिस देखें। अगर सऊदी अरब ये मदद ना करे इस वक्त और कुछ और मुल्क जो मदद करने जा रहे हैं, तो पाकिस्तान का गरीब आदमी कोविड से अल्लाह ने और इमरान खान की सलाहियतों ने इस मुल्क को बचाया है, लेकिन गरीब पे महंगाई के असरात हैं। हम और महंगाई में दब जाएंगे। ये इक्तदार का मसला नहीं है। मेरी 15वीं मिनिस्ट्री है, आज हूं कल नहीं हूंगा भाई। मिनिस्ट्रियां अहम नहीं है। काला काला रसूलुल्लाह, अल्लाह का नबी और लब्बैक या रसूलुल्लाह अहम है, पाकिस्तान अहम है, पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना इस एजेंडे के खिलाफ जाता है। हम पूरी कोशिश में हैं। हमने जो आपसे बातचीत की, लेकिन आपने आखिरी लफ्ज फिर आप सवाल करें। आपने हमसे वादा किया कि हम दोनों रोड खोलेंगे। आप इस पे अमल करें। हम अपना वादा अफू बियादिल्लाहि अफू बियादिकुम, मैं कुरान को पढ़ के कह रहा हूं कि अफू बियादिल्लाहि अफू बियादिकुम, कि अल्लाह आपके किए हुए वादों को, इंसानों के किए हुए वादों को पास रखें। अल्लाह आपके वादों का पास रखेगा। आप चलें मस्जिदुर रहमतुल आलमीन में, वजीर दाखिला को भी आना पड़ेगा, आएगा, वरना ये हालात मेरे बस से भी निकल जाएंगे। फिर कौम मुझे ना कहे कि मैं कौम को इत्मीनान में लेने के लिए 4 दिन से मुसलसल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूं। 4 दिन से हर रोज मीडिया पे आ रहा हूं ये बात बताने के लिए, पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान है तो इस्लाम का किला है, पाकिस्तान है तो एटॉमिक ताकत है, पाकिस्तान है तो पाकिस्तान पर जो पाबंदियां लगने की साजिश हो रही है। देखिए अभी इन बातों को रहने दें। मैं जुमा हफ्ता को फिर साद रिजवी साहब से मिलूंगा, बात करूंगा। मैंने उनसे फोन से भी बात की है, 3 मुलाकातें भी की हैं। मैंने आपको बताया कि अभी तक वो अपनी बात पर कायम है और हम उनसे ये दरखास्त कर रहे हैं कि भाई ये बात खराब हो जाएगी। देखिए आप सीधी गोली मार रहे हैं पुलिस को और रेंजर्स के लोगों को। उनके पास तो लाठियां, टीयर गैस है, उन्होंने वही चलानी है। सो हम इस फजा को बेहतर बनाने के लिए आपसे ये जो आपने वादा किया, अगर आप ये कह दें कि ये मैं गलत कह रहा हूं कि आपने ये वादा नहीं किया कि हम दोनों साइडें खोल देंगे, ट्रैफिक खोल देंगे। आप पहुंचे मस्जिदुर रहमतुल आलमीन, और अगर आप इसी तरह बढ़ते चले आएंगे तो यकीनन आपको किसी जगह रोका जाएगा। उसके नताइज की कौमी जिम्मेदारी आप पर भी उतनी आयद होती है जितनी हम पर आयद होती है। यह मेरा कौमी फर्ज है कि मैं बतौर वजीर दाखिला ये कहूं कि इमरान खान ने जितनी लचक दिखा सकते थे उन्होंने दिखाई है, लेकिन आप बढ़ते चले आएंगे तो आपको रोका जाएगा। बहुत सारी बातें उनकी तकरीबन हमने मानी है, लेकिन उन्होंने हमारी एक बात नहीं मानी कि वो अपने मरकज की तरफ जाएं। ये ईद मिलादुन नबी के जश्न में निकले बाहर, ये जो उन्होंने जश्न ईद मिलादुन नबी का जुलूस लेके निकले और रास्ते में उन्होंने इसको धरने में तब्दील कर दिया। सो ये बातें जो हैं, हम बदमज़गी की मैं बातें नहीं करना चाहता, मैं असूल की बात करना चाहता हूं। फ्रांस का एम्बेसडर यहां है नहीं, आप इस्लामाबाद क्या करने आ रहे हैं? असेंबली में हमने करारदाद पेश की हुई है। नामूस रसालत आप भी वही कह रहे हैं जो हम कह रहे हैं, खत्म नबूवत पर आप भी वही कह रहे हैं जो वजीर दाखिला खत्म नबूवत का एक सिपाही है। इमरान खान ने जितनी लचक दिखानी थी वो दिखाई है, लेकिन हुकूमत के गले पे अंगूठा रखकर आप ये नहीं कह सकते कि ऐसा करो। जो बातें हमने आपसे तय की हैं वो तय हैं, लेकिन हम कैसे यकीन करें कि जो आप कह रहे हैं कि आप उस पर आप अमल नहीं कर रहे।
آپ مسلسل بڑھتے چلے آ رہے ہیں، سارے علاقوں کو آپ متاثر کرتے چلے آ رہے ہیں، تو پھر گورنمنٹ نے تو اپنی رٹ قائم کرنی ہے نا جی. وہ گورنمنٹ کیا ہوگی جس کی رٹ نہیں ہوگی؟ دنیا اس حکومت کو کیا کہے گی؟ اس عمران خان کی حکومت جو 10 دن سے عید میلاد النبی کے جلوس سے آپ نکلے ہیں اب تک، ہم ہر مرتبہ کوشش کر رہے ہیں، ہمارے آدمی شہید ہو رہے ہیں، پولیس شہید ہو رہی ہے، زیادہ پولیس میں اس کا ریئیکشن آ رہا ہے کیونکہ ہم نے ان کو وہ اختیارات نہیں دیے جو ہم سے مانگ رہے ہیں. یہ آپ نے جو کہا قرارداد میں نے تصحیح کرائی جناب، میں نے جمعے تک کی تھریٹ کی ان کو قومی اسمبلی میں. دکھائیں میری تقریر. آپ میرے وہ کلپ دکھا رہے ہیں جو میں نے 10-15 سال پہلے اور 20 سال پہلے کی باتیں کی، اس پر بھی میں قائم ہوں. میں اس بات پر قائم ہوں کہ اللہ کے نبی کے لیے اور ختم نبوت کے لیے، کالا کالا رسول اللہ کے لیے ہر مسلمان کا ایمان جو ہے وہ بنیادی چیز ہے. اس کے بغیر آدمی مسلمان نہیں ہو سکتا. اب اس سارے عمل سے سارے مسلمانوں کو نقصان پہنچ رہا ہے. اور انڈیا میں دیکھیں ہمارے خلاف کتنا پروپیگنڈا ہو رہا ہے. انڈیا کا سوشل میڈیا ہمارے خلاف کس قسم کی باتیں کر رہا ہے. ساری دنیا میں ہماری گورننس کو اور ہماری گورنمنٹ کی رٹ کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. اور اگر ہمارے مسئلے ہی اتنے سیریس نہیں ہیں جو طے ہونے والے ہیں، اس کے بعد تو پھر عمران خان ایک حد تک جا سکتا ہے نا. اس کے بعد تو عمران خان نے بھی اس چیز کا نوٹس لینا ہے. دیکھیں جب میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ میں جمعے ہفتے کو پھر بات کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن بات تبھی ہوگی جب یہ واپس چلے جائیں گے. میری ساتھ رضوی صاحب سے فون پر بھی بات ہوئی ہے، میری 2-3 ملاقاتیں ہوئی ہیں. یہ بات آگے نہیں بڑھ رہی. جب نہیں بڑھ رہی تو وزارت داخلہ نے قوم کی حفاظت کے لیے، بچوں کی حفاظت کے لیے، پرائیویٹ پراپرٹی اور مال اور جائیداد کے لیے رینجرز کو پنجاب کی درخواست پر 60 دن کے لیے طلب کیا ہے، جہاں پنجاب کی حکومت چاہے ان کو استعمال کر سکتی ہے. اور وہ اس لیے کیا گیا ہے تاکہ ملک میں کوئی ایسی فضا نہ پیدا ہو جائے کہ جو یہ سوچ رہے ہیں اس سے بالکل الٹ ہو جائے، لینے کے دینے نہ پڑ جائیں. اور ساری عمر میں قوم کو ایک ریکارڈ بیان دلوا رہا ہوں. وزارت عارضی چیز ہے، آج ہے کل نہیں ہے. حکومتیں عارضی چیز ہیں. اس ملک نے رہنا ہے، اسلام نے قیامت تک رہنا ہے. اس اسلام اور پاکستان کی ضرورت ہے کہ اس ملک میں امن ہو. میرے پاس ایز انٹیریئر منسٹر ساری ایجنسیز کی رپورٹ آتی ہے. دیکھیں لوگ اپنے مقاصد کے حصول کے لیے، میں سیاسی لیڈر، مجھے ساری باتیں ٹی وی کے اندر آ کے میں اپنے کپڑے نہیں دھو سکتا. مجھے اپنی ذمہ داری کا احساس ہے. میں ریلوے میں منسٹر ہوتا تو شاید جو آپ کہتے میں کہہ دیتا. اب میں اس ذمہ داری پہ ہوں. اس ذمہ داری کا میرا تقاضا ہے کہ میں وفا اور جفا میں اور دعا اور دغا میں ایک نقطے کا فرق ہے. ہم دعا لکھتے رہے، وہ دغا پڑھتے رہے. ایک ہی نقطے نے محرم سے مجرم کر دیا. سو میں محرم سے مجرم نہیں بننا چاہتا. اس لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ہمارے معاملات اس جگہ پر نہ پہنچیں کہ واپسی نہ ہو. یہ مسجد رحمت للعالمین میں جائیں، جو ان کے مطالبات ان سے طے ہیں ہم ماننے کے لیے تیار ہیں. اگر یہ نہیں جاتے اور بڑھتے آتے ہیں تو اس کے نتائج کی پھر کوئی ذمہ داری نہ ہو. عمران خان اس ملک میں حکومت کی رٹ قائم کرے گا، اس کے نتیجے چاہے کچھ ہی کیوں نہ نکلیں. سر اب آپ اس کو چھوڑ دینا. اگر کسی نے کہہ دیا ہے، میرے منہ سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، سو میں اس کی بھی معافی مانگنے ہوئے. وہ سارے مجھے کہتے ہیں کہ میں کمزور آدمی ہوں، میں مفاہمت پسند ہوں. ساری میری پارٹی مجھے کہتی ہے کہ میں بالکل ہی لیٹا ہوا وزیر داخلہ ہوں. ہاں جناب، میں مفاہمت پرست ہوں. میں نہیں چاہتا کہ بات آگے بڑھ جائے، اور اگر بات آگے بڑھی تو یاد رکھنا جو سڑکوں پر ہے انہی کا نقصان ہوگا. یہ جذبے میں، جوش میں، ولولے میں، تنتنے دبدبے ہوا میں پاکستان اور اسلام کو نقصان پہنچے گا. کیونکہ میں اس کے ساتھ آیا ہوں، میں نے عمران خان کے ساتھ جانا ہے. لیکن میرا یہ بھی فرض ہے کہ میں معاملات پر مٹی ڈالوں، معاملات پہ پٹرول نہ ڈالوں. اگر وہ لوگ دوسری پارٹی جو ہے وہ تیار ہی ہے پٹرول ڈالے تو پھر اس میں جلیں گے. وہ اگر غریب کا بچہ جلے گا تو مجھے دکھ ہوگا. میں 1970 سے اس کام میں ہوں. 1977 میں نے الیکشن لڑے ہیں. میں اس 50 سالہ تجربے سے آپ کو کہتا ہوں کہ الٹیمیٹلی تشدد سے کبھی کامیابی نہیں ہوتی. اور تشدد کی اگر میں تحریک آپ کو بتاؤں، پاکستان میں جس نے بھی تشدد کیا
الٹیمیٹلی وہ ختم ہو گیا، اس کو پذیرائی نہیں ملی، اور ایک سیاسی رول ادا کرے یہ تحریک لبیک، ہم نے اس کو کالعدم قرار دیا ہے، اس کو ابھی بین نہیں کیا، اس میں وہ الیکشن لڑ رہے ہیں، آزاد کشمیر میں لڑ رہے ہیں، پنجاب میں لڑ رہے ہیں، کراچی میں لڑ رہے ہیں، کنٹونمنٹ میں لڑ رہے ہیں، لیکن اگر یہ جنگ بڑھ گئی تو عمران خان کس حد تک جائے گا؟ جی الٹیمیٹلی ہی ہیز ٹو ٹیک دی ڈیسیژن، انف از انف، دیٹس اٹ۔